दोस्तों, जैसा करबला सीरीज़ के उन्वान से आपका और हमारा गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, उसी सिलसिले की एक नई वीडियो आज फिर आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। कल की वीडियो के उन्वान से मुझसे एक साहब ने सवाल किया था कि यजीद के अशार जो आपने पढ़े हैं ये कहाँ से लिए हैं, इसका रेफरेंस क्या है। तो यजीद बिन माविया का एक पूरा दीवान है जिसे बैरूत के दारुस सदर पब्लिकेशन हाउस ने छापा है, और जो तमाम अशार पूरी दुनिया में कॉपी किए जाते हैं वो उसी दीवान से कॉपी किए जाते हैं, और इसका कई ज़बानों में ट्रांसलेशन हो चुका है। आइए अब असल मौजू की तरफ आते हैं। जैसा कि कल मैंने आपसे यजीद के पस मंज़र पर गुफ्तगू की थी और मैंने बताया था कि यजीद कौन था, उसकी माँ कौन थी और किन हालात में पैदा हुआ और किन हालात में उसने परवरिश पाई, और कैसे कैसे उसके दिल में इस्लाम से और दीन नबूवी से कीना बढ़ता गया। और आज हम बात करते हैं यजीद के इसरार बैत की। जैसा कि आप जानते हैं कि माविया के बाद यजीद तख्त नशीन हुआ, और यह बात उसे हमेशा परेशान करती रहती थी कि कोई ऐसी राह निकल आए जिससे वो इस्लाम की मौजूद शख्सियात जो उसकी इस खिलाफत के इस मसनद पर बैठने के ख़िलाफ़ थीं वो इसकी बैत तस्लीम कर लें, और बिलखुसूस हुसैन इब्न अली जैसी शख्सियत जो इसके लिए बिल्कुल भी और ख़तई और हतमी तौर पर राज़ी नहीं थी। और इसके लिए उसने एक ख़त वलीद बिन उतबा बिन अबू सुफियान को, जो उस वक्त हाकिम मदीना था, लिखा। चूँकि इससे पहले मरवान बिन हकम हाकिम मदीना था, मदीने का गवर्नर था, माविया के बाद यजीद ने उसे माजूल करके उसकी जगह पर वलीद बिन उतबा बिन अबू सुफियान को वहाँ का गवर्नर बना दिया। वलीद बिन उतबा बिन अबू सुफियान ये इसका चचाजाद भाई था, क्योंकि उतबा जो था वो माविया का भाई था। और यजीद चुन चुन कर हर मकाम पर ऐसे शख्स की तैनाती कर रहा था जो आपके अहले बैत से बहुत ज़्यादा बुग़्ज़ रखता हो और उसके दिल में इनके लिए कहीं से कहीं तक भी मोहब्बत की कोई बिल्कुल छोटी से छोटी रमक भी बाकी हो। वलीद बिन उतबा को माविया का ख़त मिला जिसमें माविया के वफ़ात का तज़किरा किया गया था, और उसके साथ में एक छोटी सी पर्ची भी थी। उस पर्ची का उन्वान मैं आपको सुनाता हूँ। उस पर्ची में लिखा था कि हुसैन और अब्दुल्ला इब्न उमर और अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर की बैत पर सख्ती से मजबूर करो, और बग़ैर बैत लिए उन्हें ज़रा सा भी मौका न दो। वस्सलाम। ये तारीख़ तबरी की तहरीर है, उसके हवाले के लिए। अब जब यह ख़त वलीद बिन उतबा बिन अबू सुफियान को मालूम हुआ, जो अंदर से जानता था इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़मत के बारे में, और इस चीज़ से बखूबी वाकिफ़ था कि आप कैसी शख्सियत हैं, इसने इस ख़त के आने के बाद मरवान बिन हकम को अपने पास बुलाया। मरवान उस वक्त मदीने में ही रह रहा था, और खिलाफत से अपनी गवर्नरी से माजूल होने के बाद वो इसने आना जाना भी बंद कर दिया था। लेकिन चूँकि वलीद जानता था कि इस वक्त में इसकी राय मरवान की इस मौजू पर बहुत ज़रूरी है, इसलिए इसने उसे अपने पास बुलाया, और बुलाने के बाद इसने सारी अपनी ये बात मरवान को बताई। उसने वलीद बिन उतबा से कहा कि अगर हुसैन इब्न अली और इन दूसरे अफराद को ये मालूम हो गया कि माविया मर गया है तो ये लोग कभी भी बैत नहीं करेंगे और अलग अलग खड़े हो जाएंगे, इसलिए इन्हें तुम अपने पास तलब करो और यहीं बुलाकर ये ख़बर दो और इनसे बैत लो। अब्दुल्ला इब्न उमर और अब्दुल रहमान इब्न अबी बकर, इन दो शख्सियात को आप छोड़ दो, ये खिलाफत के दावेदार अब नहीं हैं। आप अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर और हुसैन इब्न अली से यजीद की बैत करा लो। ये सब बातचीत होने के बाद वलीद बिन उतबा ने एक कमसिन बच्चे को
امام حسین کے پاس اور عبداللہ بن زبیر کے پاس بھیجا، جو دونوں اس وقت مسجد نبوی میں تشریف رکھتے تھے۔ اس نے کہا بچے نے کہ آپ کو ولید بن عتبہ نے بلایا ہے۔ امام نے کہا ٹھیک ہے، آپ جاؤ، ہم آتے ہیں۔ عبداللہ بن زبیر نے امام حسین علیہ السلام سے کہا کہ یہ وقت تو اس کے بیٹھنے کا بھی نہیں ہے، اس وقت تو یہ باہر بیٹھتا بھی نہیں ہے، اس وقت کیوں بلایا ہے؟ امام حسین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہو سکتا ہے کہ ظلم کا دیوتا اس دنیا سے گزر گیا ہو۔ عبداللہ بن زبیر نے کہا میں بھی یہی سوچتا ہوں۔ عبداللہ بن زبیر نے کہا کہ میری رائے یہ ہے کہ آپ وہاں نہ جائیں، ہو سکتا ہے وہاں وہ آپ کو قتل کر دیں۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا اگر میں جاؤں گا تو کچھ نہ کچھ بندوبست کر کر ہی جاؤں گا۔ اس کے بعد آپ گھر تشریف لے گئے اور اپنے گھر کے جوان مردوں اور اپنے خاص لوگوں کو لے کر ولید بن عتبہ کے محل پر پہنچے اور اپنے تمام اصحاب و اعزہ سے کہا کہ آپ باہر رکیے اس وقت تک جب تک ولید کی آواز بلند نہ ہو جائے یا میں آپ کو اندر بلا نہ لوں، اس سے پہلے آپ اندر نہیں آنا جب تک کہ میں باہر آپ کے پاس نہ آ جاؤں۔ یہ کہہ کر آپ اندر تشریف لے گئے۔ وہاں پر ولید بن عتبہ اور مروان بن حکم دونوں برابر برابر بیٹھے ہوئے تھے۔ امام وہاں تشریف لے گئے۔ اس کے بعد ولید بن عتبہ نے امام سے کہا کہ معاویہ کی وفات ہو گئی ہے اور حاکم شام نے خط لکھا ہے کہ آپ سے بیعت لی جائے۔ امام نے فرمایا کہ میری بیعت اندھیرے میں اور خاموشی سے لینا تو آپ لوگ بھی پسند نہیں کریں گے۔ ولید بن عتبہ نے کہا بے شک۔ امام نے فرمایا کہ کل آپ مجمع عام کو اکٹھا کر کر معاویہ کی موت کی اطلاع سب لوگوں کو دیں اور وہیں آپ مجھ سے بیعت کا مطالبہ کریں، وہیں پر میں اس کا آپ کو جواب دوں گا۔ ولید بن عتبہ بن ابو سفیان نے یہ بات سن کر کہا کہ ٹھیک ہے، آپ باہر جائیں، آپ اپنے گھر جائیں اور کل اپنے سب لوگوں کے ساتھ تشریف لائیں۔ مروان بن حکم جو ابھی تک خاموش بیٹھا تھا اور ان تمام بات چیت کا وہ مشاہدہ کر رہا تھا، اس نے دیکھا کہ ولید بن عتبہ بہت زیادہ نرمی سے آپ سے پیش آ رہا ہے۔ اس نے فوراً کہا کہ ولید یا تو حسین ابن علی کی بیعت لے لو یا حسین ابن علی کو قتل کر دو۔ اتنا سننا تھا کہ امام کھڑے ہوئے اور بہت غصے میں بولے کہ کیا تیری مجال اور کیا اس ولید کی مجال جو مجھے قتل کر دیں؟ اور یہ کہہ کر امام تشریف لے گئے اور باہر اپنے جو آپ کے ساتھی تھے ان کو ساتھ لے کر گھر چلے گئے۔ یہ بات مروان کو بہت ناگوار گزری کہ ولید نے امام کو ایسے ہی جانے دیا، اور اس نے شاید بعد میں اس کی چغل خوری اور اس پورے واقعے کو تحریر کر کے حاکم شام کے پاس بھیجا، کیونکہ بعد میں ولید بن عتبہ بن ابو سفیان کو بھی مدینے کی گورنری سے معزول کر دیا گیا تھا۔ ولید اور مروان سے گفتگو کے بعد امام کا جو عزم تھا وہ ابو سعید مبخری کے ایک واقعے سے ظاہر ہوتا ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار میں نے دیکھا اس واقعے کے بعد کہ امام مدینے کے باہر سے اندر مدینے کی طرف تشریف لا رہے تھے اور دو لوگ آپ کے ساتھ تھے، اور آپ باری باری ایک دوسرے کے کندھے پر ہاتھ رکھے ہوئے تشریف لا رہے تھے۔ تو آپ ایک شعر پڑھ رہے تھے، اس کا ترجمہ میں آپ کو بیان کرتا ہوں کہ خدا وہ دن نہ لائے کہ موت کی طاقتیں کمین گاہوں سے حملہ کر کے مجھے میرے راستے سے ہٹانے کی کوشش کریں اور میں ان کے خوف سے ذلت کو برداشت کر لوں۔ ابو سعید کا بیان، ان کے اشعار کو سن کر اس وقت میری سمجھ میں آیا کہ آپ کسی خاص اقدام کا ارادہ رکھتے ہیں، اور 2 دن بعد اس کو معلوم ہوا
کہ آپ مدینے سے روانہ ہو چکے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری یہ سیریز پسند آ رہی ہے اور آپ کو لگ رہا ہو کہ ہم بہتر کام کر رہے ہیں تو پلیز آپ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور ان تاریخی کتابوں کا مطالعہ کرتے رہیے جن کا میں بار بار آپ لوگوں کو حوالہ دے رہا ہوں۔ شکریہ۔